علم فرض ہے ہر مسلمان پر، لیکن ہمارا بڑا طبقہ اس فریضے سے ہے بے خبر۔ کہیں اس لا علمی میں یہ قیمتی زندگی ضائع نہ ہو جائے۔ فرمان الہی ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے دریافت کر لو۔ اب اس فکر سے ہم لا رہے ہیں ایک نیا پروگرام، دینی ہیلپ لائن۔ ایک سوال ہے جس کے جواب کے لیے میں بہت دنوں سے پریشان ہوں۔ میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، میرا ایک سوال ہے جس کا جواب میں قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننا چاہتا ہوں۔ جہاں علماء دیں گے آپ کے سوالوں کے جوابات، ہر پیر سے بدھ، واٹس ایپ سے ویڈیو، آڈیو اور میسج سے کریں سوال۔ دینی ہیلپ لائن 9372727037 پر، اور دیکھیں اپنے سوالوں کے جواب اسی ہفتے سنیچر اور اتوار کو شام 7 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر۔ بہتر زندگی کے لیے